السلام علیکم. چوائس نیوز خصوصی رپورٹ میں آپ کا خیر مقدم ہے. آپ ہیں چوائس نیوز چیف ایڈیٹر محمد محمود اظہر کے ساتھ. پیش خدمت ہے یہ خصوصی رپورٹ. اس خصوصی رپورٹ کو ہمارے نمائندے میر حیدر علی نے آپ تک پہنچایا.
अब चॉइस न्यूज चीफ एडिटर मोहम्मद महमूद अजहर को इजाजत दीजिए।